TAG TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. TAG TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहाँ, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, नरजी जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। फलाही रियासत का कयाम मेरी अव्वलीन तरजीह, जहां कानून की हुक्मरानी और बराबरी हो, वजीर आजम इमरान खान। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने बलूचिस्तान के हल्का एन ए 265 का इलेक्शन कलदम करार दे दिया। पाक फजाई ने अहम संगे मील उबूर कर लिया, JF-17 तैयारों की तकरीबी रहनुमाई। श्रीलंका के खिलाफ सीरीज को आसान नहीं लेंगे, सरफराज अहमद। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे। वजीर आजम इमरान खान ने एशिया सोसाइटी की तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि फलाई रियासत का कयाम मेरी अव्वलीन तरजीह है। फलाई रियासत जहां कानून की हुक्मरानी और बराबरी हो, रियासत मदीना में हुक्मरान भी कानून के ताबे थे। मजीद अहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में। वजीर आजम इमरान खान ने कहा, खदशा है कश्मीर में कर्फ्यू उठते ही खूनरेजी होगी। हालात हाथ से निकलने से पहले दुनिया मसले कश्मीर पर मुदाखलत करे। जंग मसाइल का हल नहीं। जो समझते हैं जंगों से मसले हल होते हैं, वो अपने दिमाग का इलाज कराएं। तफसीलात के मुताबिक वजीर आजम इमरान खान ने एशिया सोसाइटी की तकरीब से खिताब करते हुए कहा, वर्ल्ड कप फाइनल खेलने से एक दिन पहले जैसा महसूस कर रहा था कल खिताब से पहले, आज कुछ वैसे ही जज्बात हैं। पहली मुस्लिम रियासत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी रियासत मदीना। रियासत मदीना जदीद रियासत थी जिसने मुस्लिम तहजीब की बुनियाद रखी। वजीर आजम का कहना था कि 24 साल से पहले मैंने सियासत शुरू की। फलाही रियासत का कयाम मेरी अव्वलीन तरजीह है। फलाही रियासत जहां कानून की हुक्मरानी और बराबरी हो, रियासत मदीना में हुक्मरान भी कानून के ताबे थे। पाकिस्तान के लिए मेरा वही नज़रिया है जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रियासत मदीना के लिए पेश किया। मेरा पाकिस्तान के लिए विजन वही है जो बयान पाकिस्तान का था। इमरान खान ने कहा, ऐसी फलाही रियासत बनाना चाहता हूँ जहाँ गरीबों की मदद की जाए, जहाँ अकलियतों को बराबरी के हकूक मिले। पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर बना, कानून की अमलदारी पर यकीन रखता हूँ। वजीर आजम ने कहा, हमारी हुकूमत की पहली तरजीह गुरबत का खात्मा है। ईरान के मामले में कशीदगी कम करने की कोशिश कर रहे हैं। जब रुपया गिरता है मईशत खराब होती है। Raise people out of poverty. The next most important thing is to have stability. So we have the Afghanistan issue on the other side, Iran, and then our relationship with India. So immediately we try to mend fences. Afghanistan, we have mended fences. We have very good interaction with the Afghan government. With Iran, we hope to play a big part. I have met the Iranian president. Of course, President Trump also asked me if we can play a part. I have also Crown Prince Mohammed bin Salman, that we should play a part in reducing the tensions. We're trying our best. It's quite a complex issue, but
We will try our best. I don't know how far we'll be successful. آگے بڑھیں گے, کچھ بات کریں گے الیکشن ٹریبیونل میں. ڈیپٹی سپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری کے خلاف نوابزادہ لشکری رئیسانی کی درخواست کی سماعت ہوئی. الیکشن ٹریبیونل کے جج جسٹس عبداللہ بلوچ نے نادرا کی رپورٹ کی روشنی میں کیس کا فیصلہ سناتے ہوئے ڈیپٹی سپیکر قاسم سوری کی کامیابی کو قلعدم قرار دے دیا. مزید جانیں گے اس رپورٹ میں. الیکشن ٹریبیونل نے بلوچستان کے حلقہ NA-265 کا الیکشن قلعدم قرار دیتے ہوئے دوبارہ انتخابات کرانے کا حکم دیا ہے. الیکشن ٹریبیونل میں ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری کے خلاف نوابزادہ لشکری رئیسانی کی درخواست کی سماعت ہوئی. الیکشن ٹریبیونل کے جج جسٹس عبداللہ بلوچ نے نادرا کی رپورٹ کی روشنی میں کیس کا فیصلہ سناتے ہوئے ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کی کامیابی کو قلعدم قرار دے دیا. الیکشن ٹریبیونل نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بلوچستان سے قومی اسمبلی کے حلقہ NA-265 میں دوبارہ انتخابات کرانے کا حکم دے دیا. بی این پی کے لشکری رئیسانی نے ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری کی NA-265 سے کامیابی کو چیلنج کرتے ہوئے حلقے میں دھاندلی کی تحقیقات کے لیے درخواست دائر کی تھی. لشکری رئیسانی نے موقف اختیار کیا کہ 265 میں 114,000 ووٹ کاسٹ ہوئے, جن میں سے صرف 50,000 ووٹ درست قرار دیے گئے, جبکہ دھاندلی کے ذریعے 64,00,000 جعلی ووٹ ڈالے گئے. انتخابی عزرداری کے الیکشن ٹریبیونل میں سماعت ایک سال سے زائد عرصے تک جاری رہی. اس کیس میں نادرا نے ووٹوں کی بایو میٹرک رپورٹ بھی ٹریبیونل میں جمع کرائی تھی. موجودہ جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے, اگر اس نے مسئلے حل نہیں کیے, کم سے کم ہماری بات تو سنی ہے. انہوں نے بلوچستان کے ان مسئلوں کو تسلیم کیا کہ یہ جینوئن بلوچستان کے مسئلے ہیں. اس کا حکمران اس بات کو تسلیم کرنے سے گریزان ہے کہ یہ بلوچستان کے مسئلے ہیں. ہاں, اگر وہ بات کرنا چاہتے ہیں ان ایشو پر, اگر کل کوئی تبدیلی آ جاتی ہے اور وہ اقتدار میں آتے ہیں, تو پھر ایسا تو نہیں کہ پھر ہمیں جو ہے نا بلوچستان کو قربانی کا بٹرا بنا کر اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے پھر بلوچستان کے لوگوں کی قربانی تو نہیں چڑھائی. ایک کرافٹ ریبلڈ فیکٹری کامرہ میں مقامی سطح پر اوور ہال کیے گئے JF-17 طیاروں کی تقریب رونمائی ہوئی. ترجمان پاک فضائیہ کا کہنا ہے کہ اوور ہال کیے گئے چاروں JF-17 طیاروں میں سے دو چین, جبکہ دو طیارے مقامی طور پر ایئر کرافٹ ریبلڈ فیکٹری کامرہ میں تیار ہوئے. مزید احوال اس رپورٹ میں. ایئر کرافٹ ریبلڈ فیکٹری کامرہ میں مقامی سطح پر اوور ہال کیے گئے JF-17 طیاروں کی تقریب رونمائی ہوئی. ترجمان پاک فضائیہ کا کہنا ہے کہ اوور ہال کیے گئے چاروں JF-17 طیاروں میں سے دو چین, جبکہ دو طیارے مقامی طور پر ایئر کرافٹ ریبلڈ فیکٹری کامرہ میں تیار ہوئے. پاکستان ایرونوٹیکل کمپلیکس نے JF-17 طیاروں کی اوور ہالنگ کی صلاحیت حاصل کر کے ایک اور اہم سنگ میل عبور کر لیا. اس حوالے سے ایئر کرافٹ ریبلڈ فیکٹری کامرہ میں شاندار تقریب منعقد ہوئی. پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان اس تقریب کے مہمان خصوصی تھے. اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان نے کہا کہ ہم ٹیکنالوجی کے دور میں رہ رہے ہیں, جہاں جدید چیلنجز سے نمٹنے کے لیے خود انحصاری ایک کلیدی حیثیت رکھتی ہے. انتھک جدوجہد کی بدولت پاک فضائیہ کو اپنے اہداف کے حصول میں قابل ذکر کامیابی حاصل ہوئی ہے. سربراہ پاک فضائیہ نے خود انحصاری کے حصول میں چین کی ایویشن انڈسٹری کے تعاون کو سراہتے ہوئے کہا کہ 17 طیاروں کی اوور ہالنگ بلا شبہ ایک بڑی کامیابی ہے, جو ایئر کرافٹ ریبلڈ فیکٹری کے انجینئرز اور تکنیکی عملے کی انتھک محنت اور عزم و حوصلے کی بدولت ممکن ہوئی. کھیل کے میدان سے خبر شامل کریں گے. آپ کو بتائیں, کپتان قومی کرکٹ ٹیم سرفراز احمد نے کہا ہے کہ دو سال سے بورڈ ملک میں انٹرنیشنل کرکٹ کی بحالی کے لیے کوشاں ہے. عالمی کرکٹ ملک میں کھیل کو تقویت دینے میں اپنا کردار ادا کرے. ہم نے دنیا میں اپنا پیغام دیا ہے کہ انٹرنیشنل کرکٹ کی بحالی چاہتے ہیں. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. پاکستان کرکٹ ٹیم کے کپتان سرفراز احمد نے کہا ہے کہ سری لنکا کے خلاف سیریز کو آسان نہیں لیں گے, کوشش کریں گے کہ اچھی کرکٹ کھیلیں, جبکہ کپتانی کی مدت کے اعلان سے کوئی فرق نہیں پڑتا. نیشنل اسٹیڈیم میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عمر اکمل اور رضوان اسکواڈ کا حصہ ہیں, میرے لیے پریشانی کی کوئی بات نہیں. میری کوشش ہوگی کہ اپنے پانچویں نمبر پر کھیلوں. اگر بورڈ کے بڑے رابطے میں ہیں تو کپتانی کا مسئلہ نہیں. اپنے شہر میں بطور کپتان ون ڈے سیریز کھیلوں گا. کراچی کا کراؤڈ دونوں ٹیموں کو سپورٹ کرتا ہے. دیکھیں, اوبیسلی جہاں تک رہی بات عمر اکمل کی, تو ابھی تو وہ اسکواڈ کا حصہ نہیں ہے. اور جہاں تک رہی رضوان کی بات, تو اوبیسلی رضوان ٹیم میں سلیکٹ ہوئے ہیں. ان کا رول ڈیفرنٹ ہے, میرا رول ڈیفرنٹ ہے. میں ٹیم میں وکٹ کیپر بیٹسمین سلیکٹ ہوں, اور ایک وہ جو ہے مڈل آرڈر بیٹسمین کی حیثیت میں سلیکٹ ہوئے ہیں. تو مجھے کسی چیز کی کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے. پہلے بھی یہ لوگ سب میرے ساتھ کھیلتے رہے, اور اچھا ہوتا ہے کہ آپ کے پیچھے جو ہے وہ بندہ ہوتا ہے تو آپ زیادہ
जो है ना वो अपनी परफॉर्मेंस से ज़्यादा फोकस करते हैं। तो ऑब्वियसली सबका डिफरेंट रोल है और मैं कोशिश करूंगा कि अपनी परफॉर्मेंस से अपनी जीत अपनी टीम को जीत में फतवात में अहम किरदार अदा करूँ। सरफराज अहमद ने कहा, दो साल से बोर्ड मुल्क में इंटरनेशनल क्रिकेट की बहाली के लिए कोशिश है। आलमी क्रिकेट मुल्क में खेल को तकवीत देने में अपना किरदार अदा करे। हमने दुनिया में अपना पैगाम दिया है कि इंटरनेशनल क्रिकेट की बहाली चाहते हैं। कप्तान का कहना था कि 300 से ज्यादा रन की इनिंग जरूरी है, ओपनर्स को अच्छा स्टार्ट देना जरूरी है। बाबर आजम मुस्तकबिल का बेहतरीन बैट्समैन साबित हो सकता है। फखर जमान जज्बाती है, जबकि मैं अपनी खामियों और गलतियों को दूर करने की कोशिश कर रहा हूँ। एक सवाल के जवाब में सरफराज अहमद ने कहा कि टेस्ट में फास्ट बॉलर्स का फुकदान है, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बेहतर तैयारी करेंगे। बतौर टेस्ट कप्तान जिम्मेदारी का फैसला अभी दूर है, वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई के लिए कोशिश करेंगे। देखिए, बाबर आजम बिल्कुल उस कैटेगरी में बिल्कुल खड़ा हो सकता है। कुछ अरसे बाद जिस तरीके से वो अपना हार्ड वर्क कर रहा है, जिस तरीके से वो अपनी एफर्ट कर रहा है, तो बिल्कुल इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो 2-3 सालों में जिस तरह की उस तरह की परफॉर्मेंस जा रही है, तो वो भी उसका शुमार भी इन प्लेयर्स में होता है और अभी भी अल्लाह का शुक्र है होता है। तो बिल्कुल इंशाल्लाह इस तरीके से अगर अपने आपको वो कैरी रखता है, तो बिल्कुल जो है वो इन खिलाड़ियों की जो फहरिस्त है उसमें शामिल हो जाएगा बहुत जल्द। मजीद खबरों को भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे, मगर इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. भाई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहाँ, ताकि वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी, हम उनके साथ खड़े रहेंगे। Do not live in a fool's paradise. बुशरा खान, सारा, तनाकादी, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान।